یہ جمائی آئی تو بولتے ہیں کیا سبحان اللہ یا زکوٰۃ پہ الحمدللہ استغفر اللہ بولتے ہیں لا حول ولا قوت. دیکھیے کچھ چیزیں ہیں کہ لوگ سوچتے ہیں کہ ایسے ہونی چاہیے. لوگ سوچتے ہیں کہ اگر ایسے نہیں ہوگی تو پھر وہ عبادت نہیں ہوگا، یعنی خالی نہ جانے پائے اور وہاں کوئی نہ کوئی اچھی چیز جوڑ دیں، کوئی نہ کوئی اچھی چیز جوڑ دیں. بہت سارے مسائل ہیں جس میں لوگوں نے جوڑنے کی کوشش کی ہے. انہیں جم نہیں رہا ہے کہ ایسے ہی خالی چھوڑ دیں اس کو. اب اگر دیکھیں ایک شخص سادہ سبزی بنانا چاہتا ہو، سادہ سبزی کا مطلب اس میں مرچ مسالے وغیرہ نہ ڈالیں، پھر وہ سادہ ہو جائے گا. کہتے ہیں جم نہیں رہا ہے سادہ. تو اس میں ہر طرح کے جتنے مسالے ہوتے ہیں سارے مسالے لا کر کے جب اس کے اندر ڈال دیتا ہے اور وہ پھر بھی سادے کا تصور کرے تو وہ اس کے نظر میں سادہ ضرور ہو لیکن وہ سادہ رہے گا نہیں، بلکہ وہ بھی مسالے والا سالن ہو گیا. دیکھیے اس موقع پر جمائی جو آپ نے سوال کے اندر ذکر کیا کہ جمائی کے موقع پر کچھ لوگ سبحان اللہ، کچھ لوگ الحمدللہ، کچھ لوگ اور بھی بہت ساری باتیں کہتے ہیں. ایسے ہی جنازے سے متعلق کئی بار دیکھا اور سنا گیا، چلتے ہوئے سبحان اللہ الحمدللہ لا الہ الا اللہ، یا مریض ہے آخری اوقات اس کے چل رہے ہیں تو وہاں قرآن مجید لے کر کے بیٹھ گئے اور ایک طرف سے سارے کے سارے لوگ قرآن مجید پڑھ رہے ہیں. انتقال ہو گیا ہے تو اب جس کو دیکھیں وہاں خالی نہ بیٹھے، سب لوگ کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں. اس کو غسل دے رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں، ایسے ہی لے کر کے چل رہے ہیں تو کچھ نہ کچھ پڑھتے رہیں. تو اس طرح سے لوگوں کو خالی کوئی چیز اچھی نہیں لگتی. جب تک عبادات کے تعلق سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کوئی چیز مل نہ جائے وہ عبادت نہیں، وہ بدعت ہے. جمائی کے موقع پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طریقہ ہمیں دیا، ہمیں وہ اپنانا ہے. فَلْيَقْذِمْ مَسْتَطَاعَ، جتنا ممکن ہو سکے اس جمائی کو روک لے، یعنی منہ کھلنے نہ پائے. اندر ہی منہ کو روکنے، منہ کے ذریعے سے جمائی کو روکنے کی کوشش کرے. یہ پہلا مرحلہ ہے، منہ کے ذریعے سے آنے والی جمائی کو روک لینا، کیونکہ یہ سستی کی علامت ہے جمائی. دوسرا مرحلہ ہے اگر وہ غالب آ جائے اور آپ کی کوشش پورے طور پر کامیاب نہ ہو سکے تو پھر ہاتھوں کا سہارا لیں اور کھلے ہوئے منہ کو کھلا ہوا نہ چھوڑیں، اس کو بند کر دیں، کیونکہ کھلے ہوئے منہ کی اس حالت کو دیکھ کر شیطان ہنستا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فَلْيَدْفَعْ بِيَدِهِ، اپنے ہاتھ سے اسے روکے. تو پہلا مرحلہ ہے منہ سے روکنے کی کوشش کرے، نہیں روک سکا اپنے ہاتھ کا استعمال کرے اور آنے والی جمائی کو ہاتھ سے روک دے. یہ دو طریقے ہیں جمائی کے موقع پر ہمیں کرنے کی. زبان سے کچھ بولنے کی ضرورت نہیں ہے، تو ایسی کوئی عبادت نہیں ہے جو زبان سے اس موقع پر کہنے والی ہو. جی کچھ فرما رہے تھے آپ؟